أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. السلام عليكم. جس کسی مسلمان بھائی نے سورہ اخلاص 10 مرتبہ پڑھی تو اللہ تعالی جنت میں اس کے لیے ایک گھر بنا دیں گے. سبحان اللہ. کیا آپ بھی جنت میں روز ایک گھر بنانا چاہتے ہیں؟ تو روز 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیجئے. روز آپ کا ایک گھر جنت میں اللہ تعالی بنا دیں گے. اس کو آگے بھی شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی اس پر عمل کریں اور آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے. جزاک اللہ.